बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इमाम हुसैन का आखिरी सजदा, दर्द भरा वाक़या सुने और अहले बैत की मोहब्बत का जज्बा अपने दिलों में जिंदा करें। दिल को चीर देने वाला वाक़या, दिल को रुला देने वाला वाक़या। मुहर्रमुल हराम के इन मुबारक अयाम में दिल खून के आंसू रोता है, अपने प्यारे शोहदा करबला वालों की कुर्बानियों को याद करके। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। तेरे इमाम हुसैन का आखिरी सजदा, आपके इस सजदे से कुर्बान जाएं कि सर कटवाना मंजूर मगर नमाज नहीं छोड़ी, और शहादत के बाद भी कुरान पाक की तिलावत नहीं छोड़ी। नेज़े की नोक पर भी मेरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कुरान पाक की तिलावत फरमाते रहे। सुबहान अल्लाह। मेरे प्यारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का वाक़या सुने दिल खून के आंसू रो पड़ेगा। हमारे प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का हाथ बुलंद करके लोगों से ये फरमाते रहे, ऐ लोगो हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। ऐ लोगो, हुसैन पर अगर कोई मुश्किल वक़्त आ जाए, अगर तुमसे मदद तलब करें तो तुम हुसैन का साथ देना, क्योंकि मेरा हुसैन जन्नत में मर्दों का सरदार है, मेरा खून है, मेरी औलाद है। मगर अफसोस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत को अभी थोड़ा ही वक़्त गुजरा था कि करबला के मैदान में एक तरफ 9 लाख का मजमा था और दूसरी तरफ वो हुसैन जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कंधों पर सवार करते थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बार बार अपने नाना की उम्मत से ये कहते रहे, तुमने क्यों मेरा रास्ता रोका है? ऐ लोगों पहचानो, मैं तुम्हारे नबी के गुलशन का फूल हूँ और तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा हूँ। क्यों मेरे बच्चों को 3 दिन से प्यासा रखा हुआ है? क्यों मेरे अजीज़ों को शहीद किया है? क्या मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में तारामीन की है? किसी इंसान का हक खाया है या फिर मैंने किसी पर जुल्म किया है? इतने में फौजे याजीद कहने लगी, ए हुसैन, हम सब तो तुझे तेरे बाबा अली के बुग़्ज़ में कत्ल कर रहे हैं ताकि याजीद हमारी झोलियाँ दौलत से भर दे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ लोगो, जिस सलाम का इल्म तुम्हारे हाथों में बुलंद है, ये इल्म मेरे बाबा अली ने बुलंद किया। मत भूलना, खैबर और खंदक में अली ना होते तो इस्लाम की फतह नामुमकिन थी। वो अली जिसने इस्लाम की पूरी ज़िंदगी तबलीग की, हक को बुलंद किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत की, और उस अली को ये अजर दे रहे हो। ऐ लोगों, बताओ कि अल्लाह के रसूल ने बार बार मेरे बाबा अली का हाथ बुलंद करके फरमाया, जहाँ हक होगा वहाँ अली होगा। आज अली और औलादे रसूल को ये सिला दे रहे हो। इतने में याजीद की फौज के सिपा सलार ने देखा कि कहीं फौज में बगावत ना हो जाए। फिर सिपा सलार ने कहा, ऐ शिमर, क्या देख रहे हो? हुसैन पर हमला करो। और फिर लाखों की फौज ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन पर हमला किया। फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का नाम लिया और अपनी तलवार को निकाला। तारीख गवाह है कि एक तरफ लाखों का मजमा और दूसरी तरफ 3 दिन का भूखा प्यासा हुसैन इब्ने अली है। ज़मीन पर इस तरह की जंग पहले कभी नहीं देखी। ये तन्हा इंसान लाखों के मजमे को इस तरह पार कर रहा है
علی کے شیر کے یہ جلوے دیکھ کر فوج یزید واپس بھاگ آئی اور پھر امام حسین علیہ السلام فوج یزید سے مخاطب ہو کر فرمانے لگے، 3 دن کے بھوکے کی جنگ دیکھو، 3 دن کے پیاسے کی جنگ دیکھو، رسول کے اس نواسے کی جنگ دیکھو، اس کی جنگ دیکھو جس کا جوان بھائی مارا گیا، اس کی جنگ دیکھو اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے جوان بیٹے کو شہید کر دیا، اس کی جنگ دیکھو جس نے اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے 6 ماہ کے بچے کی قبر بنائی۔ میرے پیارے امام حسین علیہ السلام شیر کی طرح فوج یزید سے لڑ رہے تھے۔ اتنے میں غیب سے آواز آتی ہے، اے حسین تیرا اللہ تجھ سے راضی ہوا۔ بس اس صدا کا سننا تھا کہ ہمارے پیارے امام حسین علیہ السلام نے اپنی تلوار کو تھام لیا۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ سمر کیا دیکھ رہے ہو؟ یہ علی کا شیر ہے، اس کو موت دینا ناممکن ہے، جاؤ خیموں کو آگ لگا دو۔ بس پھر کچھ ظالموں نے بیبیوں کے خیموں کو آگ لگا دی، کچھ حضرت امام حسین کو دور سے تیر مارنے لگے۔ امام حسین کبھی بیبیوں کے خیموں کی طرف بڑھتے ہیں اور کبھی فوج سے لڑتے ہیں۔ عمر بن سعد اور شمر نے فوج کو 4 حصوں میں تقسیم کر دیا اور یہ کہا کہ کوئی بھی حسین کے قریب نہ جائے، جس کے پاس جو چیز ہے وہ دور سے حسین کو مارے۔ جس کے پاس نیزہ تھا اس نے دور سے نیزہ مارا اور جس کے پاس تیر تھا وہ تیر مارتا رہا، جس کے پاس برچیاں تھی وہ برچیاں مارنے لگا۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ جس کے پاس کچھ نہیں تھا وہ کربلا کی گرم مٹی اٹھا کر حسین علیہ السلام کی طرف مارتا رہا۔ امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک پر لاکھوں زخم لگ گئے۔ آپ کے جسم مبارک پر اتنے تیر تھے کہ آپ کا جسم مبارک نظر تک نہیں آ رہا تھا۔ جیسے ہی نواسا رسول گھوڑے کی سیٹ سے زمین پر آئے تو فوج یزید جھومنا شروع کر دیتی ہے، لیکن اتنے میں وہ گھوڑا جس پر آپ سواری کیا کرتے تھے وہ امام حسین علیہ السلام کے چاروں طرف گھومنا شروع کر دیتا ہے تاکہ ان تیروں سے اپنے آقا حسین علیہ السلام کو بچا سکے۔ وہ گھوڑا دوڑ ہی رہا تھا کہ امام حسین علیہ السلام زمین کربلا پر اپنا سر رکھ کر اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ اتنے میں یزیدی فوج حسین علیہ السلام کی سر کاٹنے کی باتیں کرتے ہیں۔ جو بھی امام حسین علیہ السلام کا سر کاٹنے کے لیے آتا ہے تو اس کو امام حسین کے چہرے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ نظر آتا ہے، وہ چیختا ہوا واپس بھاگ جاتا ہے۔ اتنے میں شمر کہنے لگا یہ کام میں ہی کر سکتا ہوں۔ جیسے ہی شمر نے امام حسین علیہ السلام کے گلے پر خنجر رکھا وہ دیکھتا ہے حضرت امام حسین علیہ السلام کے لب مبارک کھل رہے ہیں، تو شمر سوچتا ہے کہ ہم نے حسین کو 3 دن تک بھوکا رکھا، پیاسا رکھا، آپ کا تمام خاندان ختم کر دیا، شاید حسین ہمیں بددعا دے رہا ہے۔ یہ سوچ کر شمر نے اپنے کان حضرت امام حسین علیہ السلام کے قریب کیے اور پھر شمر نے یہ سنا حضرت امام حسین علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ اے اللہ تیرا شکر ہے، تو نے اس حسین کو اس عظیم امتحان کے لیے چنا۔ اتنے میں حضرت امام حسین نے آنکھیں کھولی اور شمر سے کہا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نواسا ہوں، میں جنت کا سردار ہوں، حق پہ ہوں، بے جرم ہوں۔ تو شمر نے کہا مجھے معلوم ہے۔ تو حضرت امام حسین نے فرمایا تو پھر مجھے کیوں قتل کر رہے ہو؟ تو شمر نے کہا یزید میری دنیا کی دولت سے جھولی بھر دے گا۔ شمر امام حسین کا گلا کاٹتا رہا اور فوج یزید مسلسل جھومتی رہی۔ امام حسین کے سر قلم ہونے کے بعد سعادات کو لوٹا گیا۔ اللہ اکبر۔ اے اللہ کے نیک بندو، یہ ہیں ہمارے پیارے اہل بیت
شہدائے کربلا والے جن کی پیاری قربانیوں کو ہم قیامت تک اپنے دل و جان سے یاد رکھیں گے۔ حسین کل بھی زندہ تھے، حسین آج بھی زندہ ہیں، اور حسین ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ آنکھوں کا تارا دل کا چین، یا حسین یا حسین، جزاک اللہ خیرہ۔